अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस वक्त जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान पूरी रात जो एक सिलसिला जारी रहा, जिसमें पहले अफ़गान तालिबान की जानिब से, तालिबान हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई और फिर पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया और पूरी रात तक, इनफैक्ट सुबह तक पाकिस्तान उसका जवाब देता रहा। और फिर वीडियोज़ के साथ हम वो देखते रहे कि किस तरह से मुतअद्दिद जो पोस्ट्स हैं उनको निशाना बनाया गया, जिनमें इत्तलात के मुताबिक खवारिज भी थे, टीटीपी के लोग भी थे, और उनको निशाना बनाते हुए मुतअद्दिद जो पोस्ट्स हैं उनको मुकम्मल तौर पर तबाह किया पाकिस्तानी अफवाज ने। इसमें ड्रोन्स के इस्तेमाल की भी बात सामने आ रही है, कुछ एयर स्ट्राइक्स भी हैं जो की गई हैं, और उसके बाद से ये दरख्वास्तें कि पाकिस्तान सीज़ फायर करे, इनका हमने देखा कि एक तस्करा शुरू हुआ, लेकिन पाकिस्तान ने अपनी कार्रवाई जिसका अज़्म कर रखा था वो मुकम्मल की। और उसके बाद इस वक्त कुछ मज़ीद फ़र्दर हमें चीज़ों की इतलात नहीं है, लेकिन ये सिलसिला जारी रहा है और पाकिस्तान ने इस चीज़ को कंक्लूड करने के बाद अगर अब फ़िल वक्त स्ट्रेटजिकली कुछ इसमें पॉज दिया है तो हम नहीं जानते या इसका सिलसिला पाकिस्तान दोबारा शुरू करेगा, लेकिन पाकिस्तान यकीनन ये बात वाज़े कर चुका है कि वो किसी के कहने पर इस सारे मामले पर कोई फायरबंदी नहीं करेगा या रुकेगा नहीं, और जो पाकिस्तान के अहदाफ हैं या जो अब पाकिस्तान इरादा कर चुका है उनको निशाना बनाया गया है और उनको निशाना बनाया जाएगा। इसके साथ साथ मुख्तलिफ पोस्ट को कैप्चर किया गया है, वीडियोज़ हैं जिनमें पाकिस्तानी अफवाज ने वहाँ पर जाकर अपने परचम लहरा दिए हैं और जो एक गलत फहमी शायद अफ़गान हुकूमत को हुई थी उसको बड़े अच्छे तरीके से दूर कर दिया है। पाकिस्तान की आवाम दोबारा एक मरतबा जिस तरह पाकिस्तान और भारत की एस्केलेशन या कह लीजिए कि जंग के दरमियान जिस तरह से पाकिस्तान की आवाम पाकिस्तानी अफवाज के पीछे खड़े थे, उनकी मॉरल सपोर्ट बन गए थे सोशल मीडिया पर, शायद ही कोई पाकिस्तानी हो जो कल रात भी पाकिस्तान की फ़ौज की सपोर्ट में ना हो, बल्कि इसके साथ साथ जो कबायली बहन भाई हैं हमारे, जो भाई हैं हमारे, बिलखसूस उन्होंने ये ऐलान किया कि वो भी पाकिस्तानी अफवाज के शाना बशाना खड़े। तो जो गलत फहमियाँ शायद सरहद के उस पार मई के महीने में थीं और फिर इस पार इस वक्त अक्टूबर के महीने में थी, ये दोनों बड़ी अच्छी तरीके से दूर हुई हैं, लेकिन एक अच्छा ये प्रेसिडेंट इसको कोई करार नहीं दे रहा। दोनों इस्लामी बरादर मुल्क हैं, इस तरह की सिचुएशन नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन यकीनन जब भी कोई इस तरह करेगा तो फिर पाकिस्तान इस सारे मामले का जवाब देगा। लेकिन अब सवाल यह है कि पहले DGISPR की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, वो वाज़े तौर पर तमाम तर चीज़ें बताते हैं, और फिर ऐसे में भारत में बैठकर अगर कुछ अफ़गान तालिबान हुकूमत के लोग वहाँ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं तो यकीनन इस पर पाकिस्तान की तशवीश बढ़ती है। अब ये मामला आगे किस सिमत में जाएगा, पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़े है कि जो खवारिज हैं, जो फितना हिंदुस्तान है, उसके लोग मौजूद हैं, वो इस्तेमाल करते हैं अफ़गानिस्तान की सरज़मीन। पाकिस्तान आगे क्या अब सिलसिला जारी रखेगा, ये एक बड़ा अहम नुक्ता है। मैं चाहूँगा इस पर हम बात करें कि अब ये सूरत हाल आने वाले दिनों में हमें किस तरफ जाती हुई और बनती हुई दिखाई देगी। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं अब्दुल्ला गुल साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। खालिद फारूकी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं आप भी। अब्दुल्ला गुल साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, हम ये सुनते आए, कहते आए और मानते आए कि ये साइड हमारी स्ट्रेटजिक डेप्थ है। ऑब्वियसली चीज़ें दुनिया में बदल जाती हैं, चीज़ें बदली, इसमें भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि वहाँ पर जब अफ़गान तालिबान आए तो एक सुख का सांस लिया गया और कहा गया कि अब शायद चीज़ें पाकिस्तान के लिए बेहतर है। इसमें भी कोई आपसे ढकी छुपी मुझसे या लोगों से बात नहीं है कि ये तमाम तर लोग जो अफ़गान तालिबान हुकूमत का हिस्सा हैं, ये यहीं से पढ़े लिखे बड़े हुए और फिर उस जानिब गए। फिर ये क्या हुआ, ये तब्दीली क्यों कराई? सबसे पहले ज़रा इस पर रोशनी डालिए, फिर जो अब हुआ है उस पर हम आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया अरसलान साहब। देखिए, स्ट्रेटेजिक डेप्थ जो है वो तो हमारी थी ऑलरेडी, तो लेकिन इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि ये हमारे लिए फ़ायदेमंद भी साबित हुई। लेकिन आप देख लीजिए कि जो उमर जब तक थे तब तक पाकिस्तान को इस सरहद की जानिब से कोई तकलीफ परेशानी नहीं आई, और ना ही जो अफ़गान पाकिस्तान में मुकीम थे उनकी तरफ से कोई भी FIR तक जो है उनके खिलाफ रजिस्टर नहीं हुई। ये वो हकीकत है जिसको हम डिनाई नहीं कर सकते। लेकिन उसके बाद भारत ने आहिस्ता आहिस्ता वहाँ अपनी जो अमाजगाह थी उसको मजबूत करना शुरू किया। 5 कौंसल खाने पाकिस्तान की सरहद के ऊपर जो है वो बना डाले, और साथ ही साथ जो है
وہ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو ان کے بریگیڈیئر سرونگ آفیسرز تھے اور $4.2 بلین کی جو انویسٹمنٹ تھی بھارت نے افغانستان کے اندر کی، اس کو جو ہے وہ انہوں نے استعمال کیا اور بھارت کے اور جو افغانستان تھا اس کا ایک نیکسس قائم ہو گیا۔ یہ یقیناً ہمارے لیے ایک بہت افسوسناک بات ہے۔ یہ آپ نے درست فرمایا شروع میں اپنے بیانیے میں کہ کس طریقے سے جو ہے یہ دو ممالک، لیکن اس کا ایک اور اینگل ہے۔ اینگل یہ ہے کہ اس ٹائم پہ افغانستان کے اندر جو حکومت ہے وہ ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کوئی واقعی افغانستان کے لوگوں کی ترجمانی کر رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ملک جو کہ وار ڈیوسٹیٹڈ تھا، پہلے سوویت یونین سے، پھر اس کے بعد مغرب نے اس کے اوپر چڑھائی کر دی، اور اس کے بعد جو ہے اب ان کو تعمیر اور ترقی کے اوپر توجہ دینی چاہیے تھی، لیکن بھارت کی خوشنودی کے لیے اور بھارت کے چند ٹکڑوں کے پیچھے انہوں نے اپنے ایمان، اپنے دین، اپنے وطن اور اپنے پاکستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو جو ہے وہ بلی چڑھا دیا۔ یہ بڑے دکھ کی بات ہے۔ وہی جو امیر متقی جو اس ٹائم پہ وزیر خارجہ ہیں، ایک وقت میں ملا عمر کے شاگردوں میں سے تھے، اور ملا عمر کے شاگردوں کا سے میں یہ امید نہیں کر رہا تھا کہ وہ ملا عمر جس نے بامیان کے اندر جو ہے وہ سٹیچو جو ہے وہ توڑ دیے تھے، بت شکن تھا، آج وہ بت پرستش کرنے والے ملک کے ساتھ جا کے بامیان کے جدھر انہوں نے پریس کانفرنس کی، وہاں جس تصویر کے سائے میں انہوں نے کی وہ بامیان کے وہ مجسمے تھے جس کو خود ان کے استاد ملا عمر نے توڑا تھا۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ اچھا، دیٹس اے ویری ویلڈ پوائنٹ گل صاحب۔ مجھے نا ایک بریک کی جانے پڑنا ہے، بریک سے واپس آ کر ہم مزید اس پر بات کریں گے، ساتھ رہیے جی۔ ویلکم بیک۔ خالد فاروقی صاحب کو بھی میں ذرا شامل گفتگو کروں گا۔ خالد فاروقی صاحب، جس طرح سے عبداللہ گل صاحب نے یہ ساری بات ہمیں بتائی، اب ہم کیا سمجھ لیں کہ اس وقت کوئی پرنسپلز نہیں ہیں جو اس وقت طالبان حکومت ہے وہاں پر، ان کی کوئی اپروچ یا ویژن نہیں ہے، یا وہ اپنے بڑوں کا کوئی ویژن لے کر آگے نہیں چل رہے ہیں، بلکہ یہ بڑے اپنے پیٹی ایشوز اور چیزیں اور اس طرف معاملات کو دیکھ رہے ہیں؟ نا تجربے کاری ایک اور فیکٹر ہو سکتا ہے؟ کیا ہے آپ کی نظر میں یہ؟ دیکھیے اسلان صاحب، عبداللہ گل صاحب ہمارے بڑے اچھے اور معزز دوست ہیں، حالات پر ان کی بڑی گہری نظر ہے، پر بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ابھی اپنے پرانے خیالات کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور پاکستان میں جتنا بھی یہ معزز طبقہ طالبان کا حامی موجود ہے وہ سارے اسی طرح کی باتوں میں قوم کو بہلا دیتے ہیں۔ نہ تو ملا عمر اور نہ ہی افغانستان کا کوئی بھی اور شخص جو افغان نیشنلسٹ ہونے کا، ہر پختون افغان نیشنلسٹ ہے، اور افغانستان ایک ایسا ملک ہے جو پاکستان کو کبھی جس نے تسلیم آج تک نہیں کیا۔ وہاں پہ کوئی بھی شخص ہو، کوئی بھی گروہ ہو، آپ کسی کو بھی لے آئیں، کوئی بھی آ جائے وہاں پہ، یہ سارے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے ہمیشہ سے دشمن رہیں گے۔ یہ بھارت والا معاملہ جو ہے، دیکھیے بھارت کے ساتھ ہماری دشمنی بھی ہے اور بڑی کھلی دشمنی، اور بھارت کا ایک بہانہ دے کے، بھارت کا ایک جواز بنا کے کہ طالبان کو انہوں نے بہکایا ہے، پھسلایا ہے اور انہوں نے ان کو پاکستان کے خلاف کیا ہے، یہ باتیں ہمیں چھوڑ دینی چاہیے۔ یہ بہت ہو چکی ہے، اب یہ ساری باتیں کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ نہیں، کیا ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ ریالٹی تو نہیں ہے افغانستان موجود، خالد صاحب؟ یہ ریالٹی نہیں ہے کیا افغانستان میں ذرا بات مکمل کر لو جی عبداللہ صاحب، یہ افغانستان میں جتنے لوگ موجود ہیں نا، یہ سارے کے سارے پاکستان کے شروع دن سے مخالف رہے، آج بھی پاکستان کے مخالف ہیں۔ اب یہ انہوں نے مذہب کے نام پر انہوں نے اقتدار سنبھالا، دہشت گردی کی۔ ہماری غلطی، ہماری بدقسمتی، ہماری غلط فہمی یہ تھی کہ شاید یہ لوگ ہمارا اثاثہ ہوں گے۔ جن لوگوں نے یہ سوچا، ضیاء الحق کے دور سے یہ سوچ شروع ہوئی، اور اس وقت کی کہ ہماری سیاسی قیادت کم لیکن عسکری قیادت نے، اس وقت کی عسکری قیادت نے زیادہ اس میں رول پلے کیا، اور انہوں نے ان لوگوں کو ہمیشہ سے پاکستان کے لیے سمجھا کہ یہ کام آئیں گے، پر یہ پاکستان کے کام نہیں آئے۔ یہ بچھو ہے، یہ سانپ ہے، زہریلے سانپ ہے۔ افغانستان میں کوئی بھی جو شخص ہے، کوئی بھی ایلیمنٹ ایسا جو وہاں پہ بیٹھا، جو بھارت کا دوست ہو یا کسی دنیا کے کسی اور ملک کا دوست ہو، وہ جو مرضی کرتا پھرے، لیکن بہرحال یہ پاکستان کے دوست نہیں ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے مفادات سے پاکستان کے ساتھ غداری کی ہے، یہ نمک حرام ہے۔ یہ لوگ جن کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں ہوئی، یہی تو ان کے سلیپنگ سیل پاکستان میں، اور کون لوگ ہیں یہ یہاں پہ؟ یہ جتنا بھی فتنہ ہے، یہ سرحد کے صرف اس پار نہیں ہے، یہ ڈیورنڈ لائن کے اس پار بھی ہے، جن کو ہم نے پناہ دی، جن کو ہم نے کیمپوں میں رکھا۔ یہ سارے لوگ جب تک پاکستان سے ان کو نکال نہیں دیا جاتا، پاکستان میں سکون نہیں آ سکتا۔ اور پھر پاکستان کو اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا چاہیے، پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کو
اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا پڑے گا, اور ان کے بارے میں کوئی بھی یہ ذہن میں یہ کہیں بھی نرم گوشہ جو رکھنا ہے, میرے خیال کے مطابق یہ پھر ان کے مفادات کی نگرانی ہوگی. پاکستان کے مفادات کی میں اس کو نہیں سمجھتا کہ اس کے مطابق ہم بات کر رہے ہیں. باقی جو پاکستانی فوج نے اس وقت جو ان کے خلاف ایکشن لیا ہے یہ ڈیو تھا, اور یہ بہت اچھا کام ہوا ہے, کیونکہ جو کچھ بھی یہاں پہ یہ جو انہوں نے جو پناہ گاہیں اپنی بنائی ہوئی تھی بارڈر پہ, میرے خیال کے مطابق جو ہمیں اس وقت آپریشن کا موقع ملا ہے, آپ نے تو اصلاً کہا کہ شاید پاس, اصل تو جو انفارمیشن ہے یہ فوج کی طرف سے ہی آئے گی, پتہ نہیں پاس ہوا ہے کہ نہیں ہوا, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ پاس ہونا چاہیے. اگر تو یہ آپریشن کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے, اور جس طرح اب تک کی اطلاعات ہیں کوئی 30-35 ان کی پوسٹیں جو ہیں ان پر قبضہ بھی کر لیا گیا ہے, اگر ان پر قبضہ کر لیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم انہیں اپنے سرحدی علاقوں سے دھکیلنے میں کامیاب ہو جائیں گے. صرف نہ صرف یہ کام کیا جائے کہ ان کو سرحدی علاقوں سے دھکیلا جائے, جس علاقے میں وہاں پہ خطرہ ہے وہاں سے وہ نکل جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے بعد آپریشن کا دوسرا رخ ہونا چاہیے کہ بارڈر کے اندر جو اس وقت کے پی میں موجود اور بلوچستان میں موجود جو لوگ ہیں, اور جو ہمارا فاٹا جو کہ اب پاکستان کا حصہ بن چکا ہے, ان علاقوں میں جتنے لوگ موجود ہیں ان کے خلاف آپریشن جو ہے شدت کے ساتھ شروع کرنا چاہیے. اس آپریشن میں خالد صاحب بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں ذرا وضاحت دے دوں, جہاں تک آپ نے پاز کی بات کی, تو چونکہ اب کوئی لیٹسٹ ڈیولپمنٹس فی الوقت اس طرح سے خبریں نہیں آ رہی ہیں, تو میں نے اس کو یہ میرے الفاظ رہے کہ یقیناً ایٹ دا مومنٹ پرابلی وی سینگ اے پاز ان اٹ, لیکن یہ آفیشلی نہ اس کو روکا گیا ہے نہ اس پہ کوئی اختتام کی کوئی خبر ہے. آپ نے اچھا کیا پوائنٹ آؤٹ کر دیا, میں نے اس کی وضاحت کر دی. عبداللہ گل صاحب, اب سوال یہ ہے کہ جو کچھ ہوا obviously it was building up, دونوں پوائنٹ آف ویوز ہیں, خالد صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, پر اب بات یہ ہے کہ کل سے پہلے جس کا ہمیں واضح تو نہیں جواب, لیکن یقیناً ہم جانتے ہیں یہ بات کہ کراس بارڈر, اور ہم نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ بھئی اب بہت ہو گیا, انف از انف, اگر آپ نہیں کر رہے تو ہمیں کچھ چیزیں کرنی پڑیں گی. اس کو جواز بنا کر افغانستان نے یہ بلا اشتعال فائرنگ کی. اب یہ کہاں سے اس کو خیال آیا, کیپنگ ان ویو ہماری اسٹرینتھ, ہماری پاور, ہماری پروفیشنل ملٹری, اور وہ ادھر ادھر مانگے تانگے کی بندوقیں اٹھائے ہوئے لوگ کہ دے کین فائٹ ود پاکستان, اور دے ور پرابلی تھنکنگ عبداللہ صاحب کہ یہ ہم کو خاموشی کر لیں گے یا ان کا پھر لحاظ کر لیں گے ماضی کی روایت کی طرح. تب انہوں نے یہ غلطی کی. ہوا کیا کہ جس کے بعد پھر اتنی ان کو ایک شدت سے رسپانس ملا ہے کہ پھر اب یہ بھاگتے پھر رہے ہیں. دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ بھارت کے ساتھ ان کے گٹھ جوڑ جو تھا وہ اب ایک انڈو افغان نیکسس جو ہے وہ بن چکا ہے, اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ بھارت نے بلینز آف ڈالر وہاں انویسٹ کیے, اور ابھی انہوں نے جو افغان نیشنل آرمی کے لوگ تھے ان کو انڈر دا گارب آف فائر پاور وہ چاہتے تھے کہ وہ 6 کراسنگ سے پاکستان کے اندر داخل کرا دیں, کیونکہ ظاہر ہے بھارت کا جو ہے نمک کھا رہے ہیں, تو اس ٹائم پہ ان کو جو ہے وہ ابھی اس کا ثبوت دینا ہے. مسئلہ یہاں یہ نہیں ہے, مسئلہ ایک اور ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اس ٹائم پہ امریکہ کا وہاں اسلحہ موجود ہے. آخر امریکہ کا بھی کوئی کردار ہونا چاہیے, کیونکہ دوحہ ایکارڈ کے مطابق جو ہے وہ افغان طالبان کے اوپر یہ ذمہ داری تھی کہ وہ وہاں دہشت گردوں کی آماج گاہیں نہ بننے دیں اور پاکستان اور نیبرنگ کنٹریز کے اوپر حملہ آور نہ ہو. اب دوحہ ایکارڈ کی وائلیشن ہوئی ہے اور اس کے اندر گارنٹر امریکہ بھی تھا. دوسری جانب جو ہے آرٹیکل 51 یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے تحت ہم جو ہے دفاع کا حق محفوظ رکھتے ہیں, لیکن اس سب کے باوجود جو ہے ظاہر ہے بھارت کا پیسہ ہے, بھارت کا جو ہے انٹرسٹ ہے, اور بھارت کا وہاں ایک انگریس جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہم بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ مشرقی اور مغربی دونوں بارڈر کے اوپر ہمیں بھارتی دہشت گردی ملتے ہیں. خود افواج پاکستان اس کو فتنۃ الہندوستان کا نام دے رہی ہے, یعنی کہ ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈر کے اوپر ہندوستان جو ہے وہ موجود ہے. ابھی جس طریقے سے خالد صاحب نے کہا, میں اس کی وضاحت ضرور کرنا چاہوں گا, کیونکہ یہ براہ راست میری عزت کے اوپر جو ہے انہوں نے حرف اٹھایا ہے کہ جی ہم وہ لوگ ہیں جو ان کے حامی ہیں. ہم جو ہے پاکستان کے خلاف اٹھنے والے کوئی بھی اقدامات ہیں اس کے خلاف میں لعنت بھیجتا ہوں. اچھا خالد صاحب, آپ ان کو بولنے کا موقع دیجیے, کراس ٹاک نہیں ہو سکے گی. بڑی خاموشی سے آپ جی عبداللہ صاحب, آپ میری سنیے. جی عبداللہ, میں ان تمام دشمنوں کے اوپر جو پاکستان کے اوپر انگلی اٹھاتے ہیں میں ان پہ لعنت بھیجتا ہوں. میں نہ ان کے ساتھ کل تھا, نہ آج ہوں, نہ آئندہ رہوں گا. دوسری بات اس کے اندر جو ہے وہ حقیقت یہ ہے کہ آپ دیکھ لیجئے, یہ ضیاء الحق کے ایرا نہیں ہے.
पहली बात यह है कि ये रौलक साहब के इरे से पहले शुरू हुआ। जब पंजशीर वैली के अंदर अपराइजिंग हुई तो उस टाइम पे भुट्टो साहब ने बुला के यहाँ बकायदा उनको ट्रेनिंग जो है अफगान लोगों को दिलवाई। क्या मैं ये गलत कह रहा हूँ? अगर गलत कह रहा हूँ तो मुझे साबित कर दें। दूसरी जानिब जो है वो आप ये देख लीजिए कि मैं FIR की जो बात कर रहा हूँ, क्या इस दौरान में कोई एक FIR अगर है तो मुझे सामने ला के दिखाएं। मैं ये बात कर रहा हूँ कि हमें कोशिश करनी चाहिए। मैं खालिद साहब से इस बात पे एग्री करता हूं कि हमें इनके खिलाफ मुकम्मल ऑपरेशन करना चाहिए और मैं अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ा हूं। ना मैं इनको अफगान मानता हूं, ना मैं इनको मुसलमान मानता हूं। ये लोग जो हैं ये इस टाइम पे दहशतगर्द हैं और दहशतगर्द का ना कोई मजहब से ताल्लुक होता है ना किसी कौमियत से ताल्लुक होता है। अफगान कौम को चाहिए कि अपने ऊपर ये जो मुसल्लत जो एक सेल्फ प्रोक्लेम्ड हुकूमत इन्होंने बनाई है, ये एक नाजायज हुकूमत है जो इस टाइम पे कुफार के साथ मिलकर मुसलमान पाकिस्तान के ऊपर कलमा गो पाकिस्तान पर हमलावर है। ना कुरान इसकी इजाजत देता है, ना इस्लाम इसकी इजाजत देता है। ये जो लोग हैं इनका कोई दीन और मजहब से ताल्लुक नहीं है। जो इस टाइम पे पाकिस्तान कर रहा है बहुत अच्छा कर रहा है। दहशतगर्दों के ठिकानों को आखिरी हद तक जाके निशाना बनाना चाहिए। हम रोजाना तंग आ चुके हैं। पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की जो सॉवरेनिटी है, पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, उनको ये निशाना बना रहे हैं। रोजाना शहादतें हो रही हैं पाकिस्तान में। इनफ इज इनफ। लेकिन इस सब के साथ साथ मैं ये समझता हूं कि हमें जो मामलात है उनको बड़े संगीनी से उसका गौर के जायजा लेना चाहिए। उसमें सबसे बड़ा इशू जो है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस टाइम पे सियासी अनरेस्ट भी मौजूद है और सियासी अनरेस्ट जो है उसके हवाले से DGISPR ने राइट अब्दुल्ला गुल साहब, बिल्कुल पॉइंट आपका आ गया। मजीद बात इस पर करेंगे। ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है। ब्रेक से वापस आकर मज़ीद बात करते हैं, साथ रहिए जी। वेलकम बैक। खालिद फारूकी साहब, अब इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया को तो वो दावे कर रहे हैं कि जी हमने इतना नुकसान पाकिस्तान को पहुंचा दिया है। यकीनन मुझे इस वक्त कोई हैरत नहीं है जिस तरीके से भी ये मामलात इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने जाएंगे एंड इट विल टेक टाइम। में भी ऐसा ही हुआ था एंड फिर सब रियलाइजेशन हो गई थी। अब ये जो जिस तरह अब्दुल्ला गुल साहब बात कर रहे थे, हम फितना उल ख्वारिज, फितना उल हिंदुस्तान, इनके तो ख़िलाफ़ हम हैं। अगर दाइश के लोग वहाँ लड़ रहे हैं उनके भी हम ख़िलाफ़ हैं। अब ये लड़ाई क्या इस वक्त अफ़गान हुकूमत, अफ़गान तालिबान और पाकिस्तानी फ़ोर्सेस के दरमियान शुरू हो गई है, या ये सिर्फ हम फितना उल हिंदुस्तान और फितना उल ख्वारिज के साथ हमारी ये लड़ाई है? ये अब एक बड़ी खिचड़ी अजीब सी पक गई है जिस पर एक कन्फ्यूजन बनता जा रहा है। इसको ज़रा एलैबोरेट करते। अरसलान, कोई कंफ्यूजन नहीं आपको होना चाहिए, ना हमें होना चाहिए, ना किसी और पाकिस्तानी को होना चाहिए। TTP और TTP ये दोनों एक ही चीज़ है। वो फितना उल ख्वारिज है, फितना उल हिंदुस्तान है, ये सारी बुराई की जड़ है। ये सारे जो हैं जिनको मैं समझता हूँ कि एक बेगुनाह मुसलमान को, किसी भी या किसी इंसान को उसकी जान लेने वाला वैसे ही काबिल मुआफ़ी नहीं है। ये तो बेगुनाह पाकिस्तानियों की जो कलमा गो है, हमारे साथी हैं, हमारे हमवतन हैं, इन्होंने बदबख्तों ने उनकी जानें ली। सो मैं इनमें ये हिंदुस्तान के एजेंट हों या हिंदुस्तान से बदतर किसी कुव्वत के एजेंट हों, ये सारे एक लोग हैं। इनके बारे में बिल्कुल ये सोच ज़हन से निकाल दें कि अफगानिस्तान में जो लोग काबुल में उनमें अच्छे हैं बुरे हैं, सारे ही एक जैसे हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ लोग ऐसे ज़रूर हैं जो कि समझते हैं कि जो वहाँ पे पाकिस्तान हो या मतलब जो कुछ हम ये दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, इनको वो बुरा समझते हैं। लेकिन अगर वो लोग किसी का हाथ नहीं पकड़ सकते वहाँ पे, तो हमारा एसेट वो कैसे हो गए, हमारे दोस्त वो कैसे हो गए? इसलिए मैं ये कहता हूँ कि इसके बारे में सबसे पहले तो ये कन्फ्यूजन दूर हमें कर लेना चाहिए। जब ये कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा तो हमें अपने दुश्मन की पहचान हो जाएगी। देखिए, हम ना तो अफगान कौम के खिलाफ हैं, ना किसी अफगान मुस्लिम के खिलाफ हैं। अफगानिस्तान के बारे में तो हम ये समझते हैं कि अफगानिस्तान मुसलमानों की बड़ी मजबूत पनाहगाह रहा है। अफगानिस्तान ही नहीं, पूरा सेंट्रल एशिया मुसलमानों का एक मरकज था, एक सेंटर था, और पूरे बरे-सगीर में उसके बड़े असरात उसके हमेशा मुआशरती एतबार से, मजहबी एतबार से, नस्ली एतबार से, लिसानी एतबार से, सियासी एतबार से मुरतब होते रहे। लेकिन अगर ये लोग एक ऐसी मुस्लिम स्टेट के खिलाफ जो कि दुनिया की वाहिद एटमी ताकत है, जो कि दुश्मन को उसकी आंखों में आंखें डाल के जवाब दे सकती है, जो इस वक्त इस पोजीशन में आ गई है कि वो उठ के किसी और मुसलमान मुल्क का दिफा कर सके, और फिर जिस स्टेट ने यानी पाकिस्तान ने इन अफगानों को परवरिश इनकी की, इनके बच्चे जो हैं यहाँ पैदा हुए, उनकी नस्लें जवान हुई, उनकी अगली जनरेशन आ गई, इस सब के बावजूद इस हद तक जब ये लोग फिर इस मुल्क की नमक हरामी करेंगे,
جب پھر وہ یہاں پہ غداری کریں گے، جب وہ یہاں پہ پھر حملے کریں گے، تو اس کے بعد پھر کیا کہا جا سکتا ہے؟ آج ان کا وزیر خارجہ اگر دلی میں بیٹھ کے دشمن کے گھر میں بیٹھ کے، ہمارے دشمن کے گھر میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتا ہے اور پاکستان کے بارے میں نیگیٹو الفاظ استعمال کرتا ہے، تو اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ وہاں پہ اگر کل کو ان کی حکومت نہیں بھی رہتی، میں نے بتایا نا کہ ہمیں وہ ماضی کی وہ غلطیاں، میں اس کا مطلب کسی کی تضحیق نہیں ہے، کسی کی عزت کو کم کرنا بالکل نہیں ہے، غلطیاں کسی سے بھی ہو سکتی ہیں۔ عبداللہ صاحب نے ٹھیک کہا کہ ضیاء الحق سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں یہ شروع ہو گیا تھا، تب بھی یہ غلط۔ ہمیں جو غلطیاں ماضی کی ہیں ان سے گریز اب کرنا ہے، اور صرف یہ کرنا ہے کہ اس کو پہچان لے۔ اب دیکھیے پاکستانی فوج کی آج کی، اللہ تعالیٰ اس قوت کو اور بڑھائے، اتنی قوت ضرور ہے کہ جس میں وہ ان دہشت گردوں کو کچل سکتی ہے۔ اب پاکستان کے سامنے جو بڑا ایک معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ آپ بارڈر کے اس پار جا کے کارروائی نہیں کرنا چاہتے، اب ہمیں یہ موقع ملا ہے، موقع بھی انہوں نے خود دیا، انہوں نے جارحیت کی، انہوں نے دہشت گردی کی، انہوں نے ہمارے بارڈر پہ حملہ کیا ہے۔ اب پاکستان کو ان تمام اسٹریٹجک مقامات پر ایک مخصوص ٹائم تک کے لیے قبضہ کرنا چاہیے۔ آپ نے بتایا، ہم جانتے ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ چترال سے بلوچستان تک، ہم جانتے ہیں کہ واخان کی پٹی کہاں پہ ہے، ہمیں اس جگہ پہ جہاں پہ ان کو تکلیف پہنچتی ہے جا کے قبضہ کرنا چاہیے، اور جتنی دیر ممکن ہو سکے اس قبضے کو برقرار رکھنا چاہیے۔ ہم کیوں ان کے بارے میں نرم گوشہ رکھیں گے؟ ہم کیوں ان کو یہاں سے خوراک بھجوائیں گے؟ ہم کیوں ان کے لیے ہر طرح کی سپورٹ ان کو کرتے رہیں گے؟ ہم نے سپورٹ کر کر کے دیکھ لیا بھائی، اب نہیں ہم سپورٹ کریں گے۔ اور دوسری بات یہ بالکل یہ فتنہ الخوارج دونوں طرف ہے، فتنہ الہندوستان دونوں طرف ہے۔ جو اس وقت وہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں، کیا وہ جا کے تو جن لوگوں کی نمائندگی کر رہے ہیں اور پاکستان کے خلاف جو گفتگو وہ کر رہے ہیں ان کے وزیر خارجہ، یہ جو طالبان کی سو کالڈ حکومت ہے وہاں کی، اور عبداللہ صاحب نے ٹھیک کہا کہ یہ وہاں کی نمائندہ حکومت نہیں ہے، اور پاکستان کو جو سٹرگل سفارتی طور پہ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹولے کو وہاں پہ جو ہمارے باقی دیگر مسلمان ممالک بالخصوص OIC کے جو رکن ممالک ہیں وہاں پہ تسلیم نہ ہونے دیں۔ جو لوگ یہاں پہ سفارتی تعلقات جس حد تک بنا رہے ہیں، پاکستان نے بھی اپنے سفیر کو وہاں بھیجا، سعودی عرب نے بھی تعلقات کسی حد تک قائم کیے، قطر نے بھی اور ابو ظہبی نے بھی قائم کیے، لیکن پاکستان کی اب سفارتی کوششیں یہ بھی ہونی چاہیے کہ ان لوگوں کو یا تو یہ اپنی پالیسی سے واپس ہوں، دہشت گردی کو چھوڑیں، دہشت گردی کی سرپرستی چھوڑیں، تب جا کے پھر یہ ہے کہ ان کے ساتھ کوئی تعلقات رائٹ خالد فاروقی صاحب، بالکل پوائنٹ آپ کا آ گیا۔ میں عبداللہ گل صاحب کی جانب بڑھوں گا۔ گل صاحب، ایک تو کراسنگ پوائنٹس اب بند ہیں اس وقت، تورخم، دا مین اینڈ چمن کے بھی بندش کی خبریں ہم تک پہنچ گئی ہیں، یہ دو تو مین بارڈرز ہیں۔ اب اگر آپ ان کو بند رکھتے ہیں تو چھوڑیے کہ آپ ان کی پوسٹ اور باقی چیزیں جو کریں گے، یہ ان کی بندش سے ہی بہت سارے مسائل ان کے لیے پیدا ہوتے ہیں۔ اب بہت نرمی ہم نے رکھی ہے اوور دا پیریڈ، ہم نے بہت سارے افغان مہاجرین کو یہاں پر اکوموڈیٹ کیا، باقی چیزیں کیں، بہت سارے معاملات ہیں، ہم ان کو میڈیکل فیسلٹیز یہ ہمارے ہاں آ کے لیتے ہیں، آج بھی بہت سارے لوگ یہاں اسلام آباد میں بیٹھے ہیں۔ اب کیا کرنا چاہیے پاکستان کو؟ بالکل یہ جو انہوں نے ایک حد پار کی ہے اور یہ جو ایک غلطی کی ہے، اس کا پورا سبق سکھاتے ہوئے ایک تو آپ تورخم اور چمن کو بند رکھیں فار ایز لانگ ایز یو کین، اور یہ ایسکلیشن آنے والے دنوں میں آپ کو کہاں جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ گل صاحب، سارے مسائل ہیں۔ نمبر 1 یہ ہے کہ پاکستان جو ہے ایک لینڈ لاکڈ کنٹری جو ہے، اس کے اوپر انٹرنیشنل بائنڈنگز بھی کچھ ہوتی ہیں جس کو ہمیں دیکھنا پڑتا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ ایک بہت اچھا ملک ہے، پاکستان کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہتا، لیکن پاکستان اپنے اوپر بھی کسی قسم کی دہشت گردانہ کارروائیاں، کسی بھی جارحیت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ کسی کے خواب و خیال میں جو ہے وہ اگر ہے تو وہ اپنے دماغ سے وہ خناس دور کر دے افغانستان کے اندر، کہ انہوں نے جو ہے اکیلے سوویت یونین اور امریکہ کو جو ہے وہ باہر نکالا تھا۔ خود سوویت یونین اور امریکہ یہ بات کو تسلیم کر چکے ہیں کہ پاکستان کا کردار کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا، اس لیے ابھی ان کو تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا۔ اس بار ان کے پہلے تو کاش پھل پوری طریقے سے نکالنے چاہیے، پوری طریقے سے ان کو اتنی سیدھا کرنا چاہیے کہ ان کو جو ہے یہ تمام دہشت گردوں کے ٹھکانے جن کا پاکستان کو علم ہے، اور جو دہشت گردوں کی نرسریاں اور ٹریننگ سینٹرز جو ہیں ان کو ختم کر دیں، چاہے وہ BLA کے ہوں، مجید بریگیڈ کے ہوں، TTP کے ہوں، ISKP کے ہوں یا دیگر کے ہوں، ان کو داعش کے ہوں، ان کو نہیں چھوڑے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ اس کے بعد وہ جب ایک دفعہ وہ اپنی جس کو کہتے ہیں نا کہ سیدھے ہو جائیں گے، اس کے بعد ان کے ساتھ بات کریں گے، تب تک تمام جو راستے ہیں وہ بند کر دینے چاہیے، کسی قسم کا جو ہے وہ تعاون جو ہے نہیں کرنا چاہیے۔ They should be dealt like a enemy and a hostile country۔
लेकिन ये हमारा मसला जो है, हमारा मसला ये है कि हम अफगान कौम को जो है यहाँ बात नहीं कर रहे, यहाँ हम दहशत गर्दों के खिलाफ जो है वो बात कर रहे हैं। हमारा किसी मुल्क के साथ कोई लेना देना नहीं है। लेकिन याद रखिए अरसलान साहब, आप तो जानते हैं कि हमने तो भारत के साथ बाड़ भी लगा के देख ली, तो फिर क्या भारत से जो है वो हमारे ऊपर दहशत गर्दाना कार्रवाइयां खत्म हो गई? क्या अफगानिस्तान से जितने भी, मैं कहता हूं कि कल जाते हैं ये अफगानी अपने घरों को, ये आज चले जाएं और इनको वापस जाना चाहिए। मैं इत्तफाक राय रखता हूं इस बात पे। लेकिन मुझे ये बताएं कि क्या ये जाने के बाद दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी? मसला तो ये है ना, मसला ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। जो गारंटर्स थे, जो दोहा मुज़ाकरात के नतीजे में, ये थोड़ी है कि दुनिया के, अभी देखें ना, खुद अमेरिका खुद ये एक्सेप्ट करता है कि 18.5 बिलियन डॉलर उन्होंने वहां दिए, 10 बिलियन डॉलर का असला जो है वो वहां छोड़ के चले गए हैं। तो ये पाकिस्तान के ही तो खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। तो एक तरफ जो है वो पाकिस्तान के साथ हम दोस्ती का भी ताउन बनाते हैं और पाकिस्तान की तारीफ भी करते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि 700 मिलियन डॉलर जो कोएलिशन सपोर्ट फंड का था पाकिस्तान का, वो भी आज तक अमेरिका ने अदा नहीं किया। जो दहशतगर्द BLA और मजीद ब्रिगेड के जो लीडर्स हैं वो तो बैठे हुए हैं जनीवा में, उनको क्यों नहीं पकड़ा जाता? जो इनके सपोर्टर्स हैं, जो कि इस टाइम पे वेबसाइट्स चला रहे हैं और जो दीगर काम कर रहे हैं, उनको इंटरनेशनल जितने भी मेटा के दफ्तर हैं, जो दीगर हैं, यूट्यूब है, सोशल मीडिया है, उनको क्यों नहीं इस्तेमाल किया जाता, क्यों नहीं बंद करते? इसका मतलब है कि इंटरनेशनल पावर्स जो है वो आपके साथ जो है उस अंदाज के अंदर मुखलिस नहीं है जितना उनको मुखलिस होना चाहिए। इसलिए पाकिस्तान को ये जंग जो है वो लड़नी चाहिए और हम आप एक कौम मिलकर हम बनेंगे और इंशाल्लाह ये मामला दुरुस्त करेंगे। अब्दुल्ला साहब, बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया सर। है ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए जी। वेलकम बैक। खालिद फारूकी साहब, अब सवाल ये है कि आने वाले दिनों में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या देखेंगे आज की रात और आने वाली कुछ रातें? और फिर यकीनन एक रिएक्शन तो वो है जो इन्होंने देखा, बॉर्डर पर किया और उसके जवाब में मुंह की खानी पड़ी, पर फिर ये करते हैं दूसरी कार्रवाइयाँ। उसके लिए भी फिर पाकिस्तान को अब तैयार रहना चाहिए। जी बिल्कुल, पाकिस्तान को तैयार रहना चाहिए और पाकिस्तान तैयार है भी। मैं तो समझता हूँ कि पिछले दिनों में, पिछला जो 2-3 हफ्ते गुजरे, इसमें जो दहशतगर्दी की कई एक कार्रवाइयाँ हुई, इसमें पाकिस्तान को जितना नुकसान हुआ, हमारे सिक्योरिटी एहलकार जितने शहीद हुए, इतने शहीद नहीं होने चाहिए। पाकिस्तान को बुनियादी तौर पे जिस चीज़ की ज़रूरत है, हमारी हुकूमत को, हमारे पॉलिसी साजों को, वो ये है कि वो देखें कि कहाँ पे कोई कमी कहाँ पे है। हम जो जिस चीज़ को हम कवर करने में कामयाब नहीं अभी तक हो सके, उनकी जो जहाँ से वो बॉर्डर क्रॉस करते हैं या जो यहाँ पे उनकी खुफिया पनाहगाहें हैं, जहाँ जहाँ पे हैं, इसके बारे में पाकिस्तान को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो कर रहा है, साथ ही साथ मुसलसल एक अवाम को आगाही देके और पब्लिक को, जो जिम्मेदारान बाकी लोग हैं उनको, स्पेशली जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको साथ लेके इनके बारे में ये करना चाहिए कि पाकिस्तान को, जब ये लोग बॉर्डर से क्रॉस होके आगे 50-50 मील दूर आके, तो ये किसी चौकी पर हमला कर देते हैं, किसी जैसे डीए खान में आके बॉर्डर से फासले से, तो बड़े लंबे फासले से आके उन्होंने कई जगह पे हमला किया, इस तरह कई दूसरे शहरों में हमला किया। ये मालूम होना चाहिए कि ऐसा क्यों हो पाता है कि वो बॉर्डर क्रॉस करके इतना तवील फासला कैसे तय कर लेते हैं। फिर यहाँ पे देखिए, हमारे लिए प्रॉब्लम ये है कि उनके ये जो बम बनाने वाली, खुद कुछ जैकेटें तैयार करने वाली जो उनकी फैक्ट्रियां हैं, जो उनके जो सेल बने हुए हैं, वो यहाँ मौजूद हैं। इनके बारे में हमें अपनी इंटेलिजेंस को ज़्यादा बेहतर बनाना चाहिए। देखिए, हमें इस वक्त बड़ा खतरा यही होगा कि दहशतगर्दी अभी, पहले आपको याद है कुछ साल पहले ये दहशतगर्दी के वाक़यात पंजाब में भी होते थे, दहशतगर्दी के वाक़यात कराची में भी होते थे। हमें ये चीज़ें, इस चीज़ पे सख्ती से जो है इस पे नज़र रखनी है कि एक तो दहशतगर्दों को ये देखें कि केपी में और बलूचिस्तान में भी उनको रोका जाए और रोका जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ ये नहीं कि उनके जो खुदकुश बमबार हैं उनके बारे में हमें तब पता चले वो शहरों में जब दाखिल हो चुके हों, जब वो किसी सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर जाके हमला आवर हो चुके हों। इन कार्रवाइयों में शिद्दत आएगी। भारत भी, आपको पता है कि न सिर्फ ये कि हमें खतरा जो है वो ये कि अफगान बॉर्डर से है, बल्कि ये भी खतरा है कि हमारी जो मशरकी सरहदें हैं, यहाँ भी किसी वक्त भी किसी तरह की भी भारत की जानिब से हरकत हो सकती है। आपको याद होना चाहिए कि पिछले चंद दिनों में भारत ने एक नया जंगी जुनून दोबारा पैदा किया,
اگرچہ جی وہ جی پہلے بھی کم نہیں ہوا تھا کہ جب انہوں نے کہا کہ جناب کراچی کی طرف یہ راستہ جاتا ہے، جو انہوں نے دوبارہ کراچی کو ٹارگٹ کرنے کی بات کی. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کسی جگہ پہ بھارت دخل اندازی کر سکتا ہے، دار اندازی کر سکتا ہے، کہیں حملہ آور ہو سکتا ہے. یہاں ایک بارڈر پہ جو اپنی جو فورسز ہیں ان کو مسلسل چوکس رکھنے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ جس طرح ہم نے ان دہشت گردوں کو اس وقت سبق سکھایا ہے، اگر اس میں کنٹینیوٹی رہتی ہے، اس کو تو ختم نہیں کیا جاتا، تو ایک تو ہمیں اس بارڈر پہ کافی حد تک سکون ملے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پاکستانی شہروں کے اندر جو دہشت گردی کی جا رہی تھی، اس میں بھی روک تھام ہوگی، یہ کم ہوں گے یہ واقعات. یہ شرط اس کی یہی ہے کہ آپ ایک تو بارڈر اپنے پہ در اندازی کسی قسم کی نہ ہونے دے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں جو موجود دہشت گرد اور ان کے ہمدرد عناصر جو یہاں پہ موجود ہیں، جیسے ہم نے دیکھا کہ کے پی میں بہت سی ایسی جگہوں پہ میں پچھلے دنوں جو وہاں واقعہ ہوا کہ ایک ڈیرے سے جو ایک سیاسی شخصیت کا تھا، وہاں سے جا کے تو یہ جو لوگ ہیں انہوں نے وہاں پہ اپنی فیکٹری بنائی ہوئی تھی خودکش جیکٹوں کی اور بم بنانے کی. تو اس طرح کی جگہیں جو ہیں ان کے بارے میں وہاں پہ آپریشن کر کے تو ان عناصر کو بھی ان کو اس ٹارگٹ کیا جائے. تو میرا خیال ہے کہ دہشت گردی کے یہ واقعات جو ہیں ہم روکنے میں بڑی حد تک کامیاب ہو سکتے ہیں. یہی ہمارا اس وقت سب سے بڑا پرابلم ہے. بھارت، میں پھر کہوں، بھارت ہمارا کھلا دشمن ہے، ہم اس سے نمٹ لیں ایسا گے. ہی ہے بلا ہم شبہ. پچھلے 70-80 سال میں اس سے نمٹتے آئے ہیں، نہ صرف کشمیر میں بلکہ ہم نے ہر بارڈر پہ بھارت کا مقابلہ ہی نہیں کیا، اس کو سبق بھی سکھایا ہے. رائٹ جی، بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا دونوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا. اس وقت یقیناً یہ ایک جو بھارت کے ساتھ معاملات ہیں وہ بالکل مختلف ہیں. جہاں تک افغانستان کی بات ہے تو یہ پاکستان کی ترجیحات میں شامل نہیں تھا، اور پاکستان نے بہت مرتبہ وارن کیا، بتایا، سمجھایا، لیکن جب بات بالکل سمجھ سے گزر گئی اور پانی سر سے گزر گیا تو اس کے بعد پاکستان نے یہ ری ایکشن دیا ہے. اور اب ہر پاکستانی یہ چاہتا ہے کہ یہ ری ایکشن مزید شدت اختیار کرے، مزید بھرپور ہو، کوئی نرمی رعایت ان کے ساتھ نہ برتی جائے. چونکہ یہ جب ہم انہیں فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کا نام دیتے ہیں اور یہ پاکستان میں قیمتی جانوں کے ضیاع کا باعث بن رہے ہیں، پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، تو پھر یقیناً ہر پاکستانی ان کی ایلیمینیشن چاہتا ہے، ان کا خاتمہ چاہتا ہے. اور امید ہے کہ افواج پاکستان یہ کام ضرور کریں گے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.